سلام دوستو سترہ سو سات میں مغل بادشاہ اورنگزیب کی وفات کے وقت مغلیہ سلطنت اپنے عروج پر تھی اس کی حکومت تقریباً پورے بر صغیر پر قائم تھی لیکن صرف پچاس سال بعد اس عظیم سلطنت کی سرحدیں سکڑ کر صرف دلی اور اس کے گرد و نما تک محدود ہو کر رہ گئی تب تک ہندوستان میں مختلف علاقائی طاقت و جن میں مراٹھا سلطنت پنجاب میں سکھوں کی حکومت اور بنگال میں نوابوں کی ریاستیں نمایاں تھی یہ صرف ہندوستان کی کہانی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہی مضبوط سلطنتیں دوسری کمزور سلطنتوں پر حملہ بر ہو کر اس کے علاقوں پر قبضہ کر لیتی تھی اور کمزور سلطنتیں وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی تھیں طاقتی قانون سمجھی جاتی تھی جنگیں خون ریزی اور فتوحات کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوتا لیکن آج ہم دیکھتے ہیں پاکستان ہندوستان یا دیگر ممالک ان کی اپنی واسعہ اور متعین سردیں جہاں صرف حکومت تبدیل ہوتی ہے کوئی نئی ریاست بیچ میں نہیں ابھرتی اور نہ ہی کوئی ملک دوسرے ملک کے علاقے پر قبضہ کرتا آج کی ویڈیو میں ہم تاریخ کے اسی دلچسپ پہلو پر نظر ڈالیں گے جس نے بادشاہوں کے تاج گرا کر عوام کے ہاتھ میں طاقت دی اور دنیا کو نیشن سٹیٹ کا تصور دی۔ لیکن سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ سلطنت اور ملک میں فرق کیا ہے ایک سلطنت مختلف زبانیں بولنے والے مختلف مذاہب اور مختلف نسلوں کے لوگوں کا مجموعہ ہوتی تھی جن پر ایک مرکز یا ایک بادشاہ کو مت کرتا تھا سلطنت کی کوئی مستقل سرد نہیں ہوتی تھی اگر بادشاہ طاقتور ہے تو شرد پھیل جاتی تھی اگر کمزور ہے تو دوسری سلطنتیں اس کے علاقے پر قبضہ کر لیتی تھی اس کے برعکس ایک ملک یا نیشن سٹیٹ کا تصور یہ ہے کہ ایک مخصوص علاقے میں رہنے والے لوگ جن کی تاریخ زبان یا ثقافت ایک ہو وہ مل کر اپنی حکومت بنائے یہاں وفاداری کسی خاندان سے نہیں بلکہ زمین اور قوم سے ہوتی اور سب شہری قانون کی نظر میں برابر ہوتے سلطنتوں سے ملکوں کی اس تبدیلی کا بیج پندرہویں صدی کے وسط میں بویا گیا جب یوہانس کٹنبرگ نے پرنٹنگ پریس جاتی اس سے پہلے کتابیں حاصل کی جاتی تھیں جو مہنگی ہوتی تھیں اور صرف امیروں اور چرچ کے پاس ہوتی تھی عام آدمی تک صحیح علم پہنچ ہی نہیں پاتا تھا اور وہ وہی ماننے پر مجبور تھا جو چرچی سے بتاتا تھا لیکن پرنٹنگ پریس کی ایجاد سے بائبل اور دیگر علمی کتابیں ہزاروں کی تعداد میں چھپنے لگی اور عام آدمی کی دسترس میں آ گئی اسی دوران یورپ میں رہنے یعنی علم و ادب کی بداری کی لہر آئی جس نے لوگوں کو تنقیدی سوچ کی ترغیب دی انہوں نے صدیوں سے چلی آ رہی روایات اور عقائد پر سوال کرنا شروع کر دی خاص طور پر کیتھولک چرچ کے اثر سو ستارہ میں مارٹن لوتھر نامی ایک جرمن پادری نے کیتھولک چرچ کی بے پناہ طاقت اور بدعنوانی کے خلاف بغاوت کر دی اس نے چرچ کے طور طریقوں پر اعتراض کرتے ہوئے اپنے پچانوے نکات پیش کیے اس کے نقاط بنیادی طور پر چرچ کی دولت اور گناہوں کی معافی کے سرٹیفکیٹس بیچنے کے خلاف تھے اس زمانے میں کیتھولک چرچ کھلے عام ان سرٹیفکیٹس کو بیچ رہا تھا جنہیں لیٹرز آف انٹیلیجنس کہا جاتا تھا یہ سرٹیفکیٹس خریدنے والا شخص سمجھتا تھا کہ اس کے اور اس کے خاندان کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور یہاں تک کہ مرنے کے بعد پرگیٹری یعنی عذاب سے بھی نجات مل جائے چرچ اسی رقم کا استعمال اپنی تائشات، بڑی مارتوں اور اثر و سو کو بڑھانے کے لیے کرتا تھا یہی وہ مالی استحصال تھا جس کے خلاف مارٹن لوتھر کی آواز بلند ہوئی لوتھر نے اس بات پر شدید اعتراض کیا کہ چرچ پیسوں کے بدلے گناہوں کی معافی فروخت کر رہا ہے جو سراسر غیر ہے۔ لوتھر کا زور اس بات پر تھا کہ نجات صرف ایمان کے ذریعے ممکن ہے نہ کہ چرچ کے ان بے فضول رسومات کے ذریعے پرنٹنگ پریس کی بطولت مارٹن لوتھن کے یہ نظریات جنگل میں آگ کی طرح پورے یورپ میں پھیل گئے لوگ چرچ کے خلاف آواز اٹھانے لگے کہ مذہب پر کسی ایک اداری کی جارہ داری نہیں ہونی چاہیے یوں عیسائیت دو حصوں میں بٹ گئی ایک کیتھولک جو پرانے چرچ کے ہمی تھے اور دوسرے پروٹیسٹنٹ جو اصلاحات چاہتے تھے یہ نظریاتی تضاد صرف مذہب تک محدود نہ رہا بلکہ سیاسی رنگ اختیار کر یورپ کے کئی شہزادوں اور بادشاہوں نے پروٹیسٹنٹ تحریک کا ساتھ دینا شروع کر دیا تاکہ وہ کیتھولک چرچ اور ہولی رومن امپائر کے سیاسی دباؤ سے نکل کر اپنی خود مختار ریاستیں قائم کر سکے اس وقت یورپ کا بڑا حصہ ہولی رومن امپائر کے سائے میں تھا جس کی اکثریت کیتھولک تھی اسی مذہبی اور سیاسی کھینچتان نے بالآخر یورپ کو تیس سالہ جنگ میں جونک دیا جو طریق کی سب سے خونریز جنگوں میں سے ایک تھی اس جنگ کا مقصد یہ فیصلہ کرنا تھا کہ یورپ پر حکمرانی کس کی ہوگی کیتھولک شہنشاہ کی یا آزاد ریاستوں کی بلاہر اس تیس سالہ ہو جنگ کے خاتمے کے لیے سولہ سوڑ تعلیم میں ویسٹ فیلیر ہوئی اس ٹریٹی کے نتیجے میں ہولی رومن امپائر کے اندر موجود سینکڑوں چھوٹی ریاستوں کو خود مختار تسلیم کر لیا گیا اور یہاں سے ریاستی خود مختاری کا وہ تصور پیدا ہوا جس نے جدید ملکوں کی بنیاد رکھی ریاستی خود مختاری سے مراد تھا کہ اب کوئی ریاست کسی دوسری ریاست کے اندرونی مذہبی یا سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرے ویسٹ فلیئر ٹریٹی نے ریاستی خود مختاری تو دے دی تھی لیکن عوام ابھی بھی بادشاہوں کی رہایا تھے اور ان کو آج کے جدید ملکوں والے شہری کے حقوق نہیں ملے حقیقی تبدیلی سترہ سو نانوے میں فرانسیسی انقلاب یعنی فرینچ ریولیشن سے شروع ہوئی جب فرانس کے بادشاہ لوئی کے ظلم اور یشیوں کے خلاف عوام سڑکوں پر آ، انہوں نے بادشاہت کا خاتمہ کر کے اس نظام کو جڑ سے ہنا اس انقلاب کے بعد یورپ کی باقی تمام بادشاہتوں کو ڈر لگ گیا کہ ان کی عوام بھی کہیں ان کے خلاف بغاوت نہ کر دے لہٰذا انہوں نے متحد ہو کر فرانسیسی انقلاب کو کچلنا چاہا لیکن اس انقلاب کے بطن سے ابھرنے والے طریق کے ایک عظیم کردار بوڑا پارٹے نے نہ صرف ان کا مقابلہ کیا بلکہ جوابی کاروائی کرتے ہوئے یورپ کے بڑے حصے کو فتح کر صرف میدان جنگ کا مرد نہیں تھا بلکہ اس کا اصل اس کا کا اصل وہ قانونی مجموعہ تھا جسے نیپولین کوڑ کر دی. اس سے پہلے فرانس اور یورپ میں قوانین کا کوئی ایک نظام نہیں تھا کہیں چرچ کا قانون چلتا تھا کہیں بادشاہ کا حکم تو کہیں مقامی جگی داروں کی من من نپولین نے اٹھارہ سو چار میں فرانس میں یہ کوڈ نافذ کیا جس نے صدیوں پرانی سماجی تفریق کو ختم کر دیا اس کوڈ کے تین بنیادی ستون تھے پہلا تھا قانون کی نظر میں برابری اس سے پہلے شرافیہ اور چرچ کے پادریوں کو خصوصی رعایتیں حاصل تھی وہ ٹیکس بھی نہیں دیتے تھے لیکن عام آدمی کے لیے قوانین بہت سخت تھے نپولین نے یہ سب ختم کر کے اعلان کیا کہ چاہے کوئی غریب کسان ہو یا امیر حکمران قانون سب کے لیے ایک ہے دوسرا تھا جگیردانہ نظام کا خاتمہ نپولین نے کسانوں کو جگیرداروں کی غلامی سے آزاد کر دی اس سے پہلے یورپ کے بیشتر کسان جگیرداروں کے غلام تصبر کیے جاتے تھے وہ نہ تو اپنی زمینیں بیچ سکتے تھے اور نہ ہی آزادانہ نقل و حرکت کر سکتے تھے اور انہیں اپنی آمدنی کا بڑا حصہ جگیرداروں کو بطور ٹیکس دینا پڑا دی. نپولین کوڈ نے اس ظالمانہ نظام کا خاتمہ کرتے ہوئے کسانوں کو قانونی تحفظ دیا جس کے تحت وہ اپنی زمینوں کی ازادہ نہ خرید و فروخت کر سکتے تھے اور انہیں غیر ضروری ٹیکسوں سے بھی نجات ملتی اس معاشی آزادی نے پہلی بار لوگوں میں یہ احساس پیدا کیا کہ وہ کسی جگیردار کی ملکیت نہیں بلکہ ایک خود مختار قوم کا حصہ اور تیسرا ستون تھا میرٹ کی بنیاد پر ترقی نپولین نے خاندانی نام یا تلقات کی جگہ میرٹ کو اہمیت دی اس کوڈ کے تحت سرکاری نوکریاں یا فوج میں بڑے عہدے صرف ان کو ملتے تھے جو ان کے اہل تھے نہ کہ انہیں جو کسی بڑے گرانے میں پیدا ہوئے تھے نپولین نے جیسے جیسے یورپ کو فتح کیا وہاں کے پرانے اور پیچیدہ کمانین کو ختم کر دیا وہاں وہ اپنا نمائندہ مقرر کرتا جو سب سے پہلے پرانے ٹیکس اور طبقہ ورانہ مراد کو منسوخ کرتا اور ان کی جگہ سادہ اور تحریری نپولین کوڈ نافذ کرتا نپولین آیا تو ایک فاتح کے طور پر تھا لیکن اس کے نافذ کردہ ان قوانین نے عام آدمی کو وہ آزادی حقوق دیئے جو اس سے پہلے صبر بھی نہیں کیا جا سکتے نپولین کے اس طرز عمل نے لوگوں کے اندر ایک نئی سوچ پیدا کی جب اس نے مختلف علاقوں پر قبضہ کیا تو وہاں کے لوگوں نے دیکھا کہ ایک فرانسیسی شخص آ کر ان کے نظام کو بدل رہا ہے اس احساس نے ان کے اندر اپنی مٹی اپنی زبان اور اپنی الگ پہچان کی تڑپ پیدا کی انہوں نے سوچا کہ اگر فرانسیسی ایک قوم باندھ کر اتنے طاقتور ہو سکتے ہیں تو ہم جرمن پتالوی یا پولش کیوں نہیں یو نپولین نے جہاں جہاں قدم اٹھا وہاں وہاں نادہ طور پر نیشن سٹیٹ یعنی قومی ریاست کا بیچ بوتا اس نے لوگوں کو ریایہ سے شہری بننے کا راستہ دکھا انیسویں صدی میں یہی قوم پرستی اتنی طاقتور ہو گئی کہ پرانی سلطنتوں کے لیے اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا ایک طرف یہ نئی ابھرتی ہوئی قومیں تھیں اور دوسری طرف وہ پرانی بڑی سلطنتیں جیسے آسٹریا ہنگری سلطنت اور سلطنت عثمانیہ جو ابھی بھی قومیتوں کو دبا کر رکھنا چاہتی تھی ان ابھرتی ہوئی قوموں کی ازادی کی تڑپ اور قدیم سلطنتوں کی اپنی بقا کی جنگ کے درمیان ٹکراؤ نے بلاخر انیس سو چودہ میں پہلی جنگ عظیم کی صورت اختیار کر دی اس عالمی جنگ نے تاریخ کا رخ ہمیشہ کے لیے موڑ دیا اور صدیوں پرانی چار عظیم سلطنتوں کا خاتمہ ہوا جن میں سلطنت عثمانیہ روسی سلطنت جرمن سلطنت اور آسٹریہ ہنگری سلطنت شامل تھی جب یہ جنگ ختم ہوئی تو فاتحہ ممالک برطانیہ فرانس اور امریکہ کے سربراہ انیس سو انیس میں پیرس میں جمع ہوئے اسے پیرس امن کانفرنس کہا جاتا ہے یہاں امریکی صدر وڈرو ولسن نے پکے خود ارادیت کا نظریہ پیش کیا اس نظریے کا سادہ مطلب یہ تھا کہ کسی بھی علاقے کے لوگوں کو یہ فیصلہ کرنے کا خود حق ہونا چاہیے کہ وہ کسی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا اپنی الگ ریاست بنانا چاہتے ہیں یعنی ہر قوم اپنا الگ ملک بنانے کا حق رکھتی ہے اس نظریے کے تحت بڑی سلطنتوں کو توڑ کر نئے ملکوں کی سرحدیں کھینچی گئی سلطنت عثمانیہ کو تقسیم کر کے جدید ترکی اور مشرق وسطی کے ملک بنا دیے گئے آسٹری ہنگری کی سلطنت ٹوٹ گئی اور اس کے ملبے سے چیکو سلوہ کیا اور یوگو سلابیا جیسے ملک نکلے روسی سلطنت کے بکھرنے سے فن لینڈ پولینڈ یوکرین اور بالٹک ریاستے وجود میں آگئے لیکن دنیا کے نقشے میں آخری بڑی تبدیلی دوسری جنگ ضم کے بعد ہے گرچے برطانیہ اور فرانس یہ جنگ جیت گئے لیکن اس جنگ نے ان کی کمر توڑ دی تھی وہ اس قابل نہیں رہے تھے کہ سمندر پار اپنی نو بادیات کلونیوں پر کنٹرول برقرار رکھ سکے اس کمزوری نے ایشیا اور افریقہ کی آزادی کی تحریکوں کو راستہ دے دیا برطانیہ اور فرانس کی نو بادیاتی سلطنتیں ختم ہونے لگیں اور درجنوں نئے ملک آزاد ہوئے جن میں پاکستان اور بھارت بھی شامل تھے انیس سو پنتالیس میں اقوام متحدہ کا قیام عمل میں لایا گیا تاکہ دنیا اب طاقت سے نہیں بلکہ قانون سے چلے اور کوئی ملک طاقت کے زور پر دوسرے کی سرحدیں نہ بدل سکے اس کے علاقے پر اپنا قبضہ نہ کر لیں آج کے واضح بارڈر اور جمہوری نظام دراصل اس لیے بنائے گئے تاکہ ان خونی جنگوں کا راستہ روکا جا سکے جو سلطنتیں پھلانے کے لیے لڑی جاتی تھے سلطنتوں میں آپ صرف رایا تھے لیکن ایک جدید ملک میں آپ شہری ہیں جس کے پاس ووٹ کا حق ہے اور قانونی تحفظ ہے یہ سرحدیں ہمیں ایک شناخت دیتی ہیں اس بات کو یقینی بناتی ہیں طاقت کسی ایک شخص کے ہاتھ میں نہیں بلکہ آئین, قنون اور کے پاس ہے. سلطنتوں سے ملکوں تک کا یہ سفر انسانوں کے خون اور صدیوں کی جدوجہد سے طے ہوا بادشاہوں کی من مانی سے نکل کر قانون کی حکمرانی اور واضح سرحدوں تک پہنچنا انسانی تہذیب کی بہت بڑی کامیابی اگرچہ آج بھی سرحدوں پر تنازعات ہوتے ہیں لیکن نیشن سٹیٹ کا یہ ماڈل اب تک کا سب سے مستحکم نظام ثابت ہوا ہے آپ کو کیا لگتا ہے کیا مستقبل میں یہ سردیں پھر سے ختم ہو جائیں گی یا یہ ملک اسی طرح قائم رہیں گے اپنی رائے کومنٹس میں ضرور بتائیں شکریہ